مشہور معروف ہے. اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ آمین زور سے بولا جائے ہلو بولا جائے, بولنے میں کس کو انکار نہیں. بہت سارے امام ہوتے ہیں نا غیر مغضوب علیہ ولا الضالین آمین قل اللہ وحد, کیوں کرتے ہیں سوال, پیچھے آمین بولنے والے نا ٹائم ہی مت دو ان کو, سیدھا ایک سورہ سے دوسری سورہ, مطلب ایک سے دوسرے پہ شفٹ ہو جاؤ. میں یہ کہہ رہا ہوں میرے بھائی کہ ٹھیک ہے آمین بالجہر سر میں بولنا ہے, جہر زور سے بولنا ہلو, اس میں اختلاف ہے, لیکن بولنے میں کی اختلاف ہے یہ تو تم بتا ہی نہیں سکتے ہو. بولنا تو سب کے نزدیک ہے نا, آہستہ ہی ہلو, اس میں نا تیز بولو یا ہلو بولو, تو تم کہاں جا رہے, کس طرف جا رہے, تم دین کو چینج کرنا چاہ رہے صرف اپنے فائدے کے لیے کہ آمین نہیں بولنا بول کے سیدھا اسکپ کر دے رہے. ٹھیک ہے, تو وہاں جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمارے فرشتوں کی آمین تمہارے آمین سے مل جائے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یہ سب چیزیں بھول گئے ہم لوگ, مطلب سمجھ میں نہیں آ رہا. اچھا